وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے انڈے اور مرغی کے ذریعے غربت مٹانے کا فارمولا پیش کیا گیا تو ناقدین نے کپتان کا مذاق اڑانا شروع کر دیا۔ سوشل میڈیا پر وزیر اعظم کا ایسا ٹھٹھا اڑا کہ کپتان کا منصوبہ ایک مذاق بن کر رہ گیا۔ لیکن اب یہ بات سامنے آئی ہے کہ دنیا کے امیر ترین شخص بل گیٹس دو برس قبل یہی منصوبہ افریقہ کے ممالک میں شروع کر چکے ہیں۔ عمران خان کی جانب سے ٹویٹر پر نہ صرف ان کے منصوبے کا مذاق اڑانے والوں کو کڑی تنقید کا نشانہ بنایا گیا ہے بلکہ بل گیٹس کی ویڈیو کا لنک بھی شیئر کیا گیا ہے جس میں وہ انڈے اور مرغی کے فوائد بیان کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ عمران خان نے بل گیٹس کی ویڈیو کا لنک شیئر کرتے ہوئے لکھا کہ یہ ان غلام ذہنوں کے لیے ہے جنہیں اس وقت مرغی کے ذریعے غربت مٹانے کے منصوبے سے تکلیف ہوتی ہے۔ جب اس بارے میں کوئی دیسی آدمی بات کرتا ہے لیکن اس وقت اسے شاندار قرار دیتے ہیں جبکہ کوئی ولایتی شخص اس منصوبے پر عمل کرتا ہے۔ دوسری جانب ٹویٹر پر انڈے کا فنڈا اتنا زیادہ ہو چکا ہے کہ بل گیٹس ٹاپ ٹرینڈ کرتے رہے، تاہم جارج بش سینئر کے انتقال کے بعد ان کا نام ٹرینڈنگ میں تیسرے نمبر پر آ گیا ہے۔ اگر بل گیٹس کی ویڈیو کا جائزہ لیں تو اس میں پتہ لگتا ہے کہ کیسے انہوں نے 2016 میں افریقی ممالک میں غربت مٹانے کے لیے مرغیوں اور انڈوں کا فارمولا پیش کیا اور یہ منصوبہ شروع کرایا۔ مائیکروسافٹ کے بانی اور دنیا کے دوسرے امیر ترین شخص بل گیٹس نے 2016 میں افریقہ میں غریب خاندانوں کو مدد کے لیے 1,00,000 مرغیاں تقسیم کرنے کا اعلان کیا تھا۔ بل گیٹس کا کہنا تھا کہ مرغیوں کو پالنے اور بیچنے سے غربت کو کم کرنے میں مدد مل سکتی ہے۔ بل گیٹس کے مطابق ایک کاشتکار 5 مرغیاں پال کر سالانہ $1,000 کما سکتا ہے۔ جن خاندانوں کی سالانہ آمدن $700 سے کم ہو انہیں حتی غربت سے نیچے تصور کیا جاتا ہے۔ بل گیٹس نے کہا کہ وہ سب سہارا کے 30% دیہی خاندانوں کو اچھی نسل کی ایسی مرغیاں مہیا کریں گے جنہیں بیماریوں سے بچاؤ کے ٹیکے لگے ہوئے ہوں گے۔